अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम कम्युनिटी सर्विस विद महमूद मारफानी के साथ फ़रा इकबाल एक बार फिर आपके साथ। सबसे पहले आपको खुशामदीद प्रोग्राम में और आपकी खैरियत दरियाफ्त करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं जो बात आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ वो ये है कि मैं जब आ रही थी स्टूडियो तो मैंने सोचा इस बारे में कि इस वक्त पूरी दुनिया ग्लोबली हम सब एक किस्म की हालात वाक़यात से गुजर रहे हैं और ऐसा शायद बहुत ही कम होता है। ऑब्वियसली ये पेंडेमिक है और पेंडेमिक का मतलब यही होता है कि कोई ऐसी वबा जो ग्लोबली फैल चुकी हो, लेकिन इसके जो हालात व वाक़यात हैं इसके साथ रिलेटेड या इसके साथ इसके जो असरात हैं, ये कहना चाहिए कि इसके जो असरात हैं वो हम सब एक तरह से फेस कर रहे हैं। चाहे कोई बहुत अमीर है, चाहे कोई बहुत गरीब है, यंग है, ओल्ड है, लेकिन असरात बिल्कुल एक तरह से हैं सबके कि ना तो कोई इसमें आपकी अमीरी काम आ रही है, ना इसमें कोई गरीबी आपकी काम आ रही है, लेकिन मसाइल का एक अंबार है जो लोग फेस कर रहे हैं, जिसको जो कि सीरियसली रिलेटेड टू दिस पेंडेमिक है। और हमारा ये प्रोग्राम ऐसे ही मसाइल और वसाइल के बारे में बात करता है। इसमें हमारे साथ शामिल होते हैं महमूद मारफानी साहब और उनको मैं वेलकम करती हूँ प्रोग्राम में, उनसे तारुफ हासिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर्रहीम। मालिक यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाज़रीन। पहले तो फ़रा का और TV1 USA का बहुत शुक्रिया कि इतनी परेशानियों के बावजूद ये प्रोग्राम माशाअल्लाह हर हफ्ते बाकायदगी से आवाम तक पहुंचाया जाता है। ये कम्प्लीटली कम्युनिटी सर्विस का प्रोग्राम है। आजकल के जो हालात हैं उसमें बहुत सारे मसाइल जैसे फ़रा ने कहा सारी दुनिया में फैल गए हैं। खुसूस तौर पे यहाँ हमारे यहाँ अमेरिका में बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, बहुत ज़्यादा ज़हनी मसाइल खड़े हो गए हैं, फाइनेंशियल क्राइसिस हो गई है, लीगल प्रॉब्लम्स बहुत सारे के लिए है। उस सिलसिले में इंशाल्लाह कुछ इन्फॉर्मेशन अभी थोड़ी देर में मैं दूंगा इंशाल्लाह। तो हम सब मिलके ही एक दूसरे की मदद करना शुरू करते हैं तो हम बहुत सारे लोगों के मसाइल बांट भी सकते हैं और एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। कोई शख्स अकेला काम नहीं कर सकता, हम सब मिलके जो जो जिसकी मदद कर सकता है, आज अल्लाह ताला ने हम सबको मौका दिया है तो हम अपने तौर पे जो मदद कर सके, जरूरी नहीं है कि माली तौर पर ही हम किसी की मदद कर सकें। किसी को आप अच्छे अल्फाज में बात करें, किसी को सुकून दें, किसी को कंफर्ट दें, किसी को रास्ता बताएं। तो ये जिंदगी का जो मकसद है, हुकूकुल इबाद जो अल्लाह ताला ने हमारे जिम्मे लगाया हुआ है, वो हम सब पूरा कर सकते हैं। अभी मसाइलों पे बात करेंगे इंशाल्लाह। ये मुझे ऐसा लगता है कि अब रीबिल्डिंग का टाइम है। जो ओरिजिनल तूफान था वो तो गुजर गया, अब हम रीबिल्डिंग के दौर में हैं। तो रीबिल्डिंग में ऑब्वियसली जो उस वक्त इनिशियली जो क्राइसिस थे वो तो अब हमने काफी हद तक अपनी कम्युनिटी में उनको कंट्रोल कर लिया, काबू कर लिया। अब रीबिल्डिंग में जॉब सबसे बड़ा मसला है और खवातीन का हमने इशू किया और वो जो हमने लिस्ट दी थी कि कैसे क्या काम करना चाहिए, जिनमें मसाजिद का रोल बहुत अहम है और काफी उससे फर्क भी पड़ा हमारी बात से। माशाअल्लाह अल्लाह का करम है और फर्क पड़ रहा है। अब लोग शामिल हो रहे हैं, वो रियलाइज कर रहे हैं कि हमारे क्या राइट्स हैं और हमारी क्या ड्यूटीज है। हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि हमारी ड्यूटीज क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो हम अपनी ड्यूटी पूरी करें और हमारे हुकूक को हासिल करने के लिए आपको सबको आगे आना होगा। हम अपने इदारों को हमारे फंड से बनाते हैं, हमारे इदारे जो है उनको हमारे लिए काम करना है, न कि वो अपनी मर्जी से काम करें। ये जो एक इल्यूजन क्रिएट हो जाता है जो कि हुआ हुआ है कम्युनिटी में, सालों से हुआ हुआ है कि हम इनको कुछ नहीं कह सकते, ये तो ओहदेदार हैं, ऑफिस बेयरर्स हैं। ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। ये ओहदेदारान तमाम के तमाम आपके वोटों से, आपकी कंसेंट से आए हैं। आप जब चाहे उन्हें बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, जब चाहे उन इदारों को आप पकड़ सकते हैं, अकाउंटेबिलिटी कर सकते हैं उनकी। आपके पास ये पावर है, लेकिन आपको ये पावर कभी बताई नहीं गई, कभी दी नहीं गई। और मैं आप लोगों का जो देखने वाले हैं, जो साथ देते हैं, उनका शुक्रिया भी अदा करती हूँ इस सिलसिले में कि उन्होंने मारफानी साहब को बहुत सपोर्ट किया, मुझे बहुत सपोर्ट किया, इस प्रोग्राम को सपोर्ट किया इन अ वे कि उन्होंने हमारे साथ शामिल होकर और आवाज़ उठाई इन कंप्लेंट्स में, इन चीज़ों में हेल्प करने में, खाली कंप्लेंट्स में नहीं, हेल्प करने में इन अ पॉजिटिव वे। आप लोगों ने आवाज़ उठाई और हमारे साथ आए, तो थैंक यू सो मच। और ये लाइव प्रोग्राम है, आप चाहें तो हमें कॉल कर सकते हैं।
اسکرین پر ہمارا نمبر آ رہا ہے, آپ کوئی بھی بات شیئر کرنا چاہتے ہیں آپ کال کر سکتے ہیں. اور آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ لاسٹ ٹائم ہم انسنگ ہیروز کو اپنے ساتھ نہیں لے سکے تھے ڈیو ٹو سم پرابلمس, تو آج ہمارے ساتھ سیکنڈ سیگمنٹ میں آپ دیکھیں گے کہ کراچی کے لیے, بلکہ یہ بات جو ہے وہ کیلیفورنیا سے وہ کال کرتے ہیں, وہ ہمیشہ جی ماشاء وہ اللہ. کہتے ہیں کراچی کی بات کرتے ہیں, جی تو جی کراچی کی آج ہم اس پہ ریلیف انشاءاللہ. ایفرٹس پر بھی بات کریں گے انشاءاللہ. جی جی دیکھیں سب سے بڑی بات یہ کہ جو ادارے ہیں وہ ہمارے اپنے ہیں, اور اداروں کو ہم ڈیمیج کسی صورت میں نہیں ہونے دیں گے. ہمیں ان اداروں کی جو سروسز ہیں, ان کا جو طریقہ کار ہے, اس کو کمیونٹی کی خواہشات اور ضرورت کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ ادارے بھی سارے تقریباً والنٹری کام کر رہے ہیں, تو یہ نہیں کہ ہماری کسی ذاتی کسی بندے کی ہم کرٹیسائز کریں, لیکن اب ہمیں اپنے وسائل کو پوری طرح استعمال کرنا ہوگا. اور ہمارے جو حقوق ہیں, یعنی میں ایک آرڈینری آدمی ہوں, میں کسی بھی ادارے کا کوئی سربراہ نہیں ہوں ابھی تک, لیکن ایز این آرڈینری ممبر میرے پاس بہت زیادہ پاور ہے, میں کچھ بھی کہہ سکتا ہوں اور سوال پوچھ سکتا ہوں. اور وہ ادارے جو ہمارے فنڈ سے آتے ہیں وہ جواب دار ہیں, وہ رسپانسبل ہیں, ہمیں جواب دیں, ہمیں مطمئن کریں. ایک ایک شخص جو ہے ممبر, چاہے وہ امریکن سٹیزن ہے, چاہے وہ کسی ادارے کا ممبر ہے یا عام کمیونٹی کا ممبر ہے, اس کے یہ حقوق ہے کہ وہ سوال پوچھ سکتا ہے, اور یہ اپنا حق ہر جگہ استعمال کرے. نیشنل ووٹنگ میں استعمال کرے, اداروں کی ووٹنگ میں استعمال کرے, اپنے لیے صحیح لوگوں کا انتخاب کرے. ہماری آنے والی جنریشن بالکل اپسیٹ ہے آج. ہمارے جو نوجوان ہیں وہ آج مسجدوں میں آنے سے گھبراتے ہیں, کیونکہ وہاں جو ماحول ان کو مل رہا ہے وہ ہمارا بیک ہوم سے جو ہم گاربیج لے کے آئے ہیں وہ ہمیں تنگ کر رہا ہے. ہمیں اپنی سوچ کو بدلنا ہوگا. ہماری جو ہماری سہولتیں ہیں, ہماری جو جائیدادیں ہمارے اداروں کے پاس وہ ضائع ہو رہی ہیں, اور بالکل ان پلانڈ وے میں سارا کام. ہماری اتنی ریسورسز ہیں جو کمیونٹی کے استعمال میں مزید لانے کی ضرورت ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہم ہر ادارے کے لیے بات کریں. جتنے ہمارے ادارے ہیں ان کو پولیٹیکلی صاف ہونا چاہیے. ان کا کام پولیٹکس نہیں ہے, ان کا کام وہ جو کام انہوں نے لیا ہے خدمت سب ہے. اسی کے حد میں رہے, خدمت. ہمیں اپنے اداروں میں پولیٹکس کو بالکل نہیں آنے دینا ہے. یہ اگر ہم نے کیا تو, ورنہ آج ہمارے بہت سارے اداروں میں بہت سارے لوگوں کو پلانٹ کیا گیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ مسلمان اس وقت ساری دنیا میں پریشان ہیں. ہم لوگوں میں ایسے لوگوں کو گھسایا گیا ہے, اور تقریباً سارے اداروں, میرے کچھ واٹس ایپ گروپ میں کچھ ایسے لوگ آ گئے ہیں, وہ ہر بات میں بات کو ڈائیورٹ کرتے ہیں, لیڈرشپ کی ڈائریکٹ اپروچ کرتے ہیں, ان کو مس گائیڈ مخالفت کرتے ہیں. تو مخالفت نہیں, وہ مس گائیڈ کرتے ہیں, کیونکہ وہ ایشو کی سولوشن کی طرف آنے ہی نہیں دیتے. وہ آپ بات کریں ہند کی, وہ کریں گے سندھ کی. تو میرے خیال میں ہم سب کو ساتھ دینا چاہیے. میں ایک بات خاص طور پہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج کل جو مسائل بڑھ گئے ہیں اس میں فائنینشیل کرائسس ایک تو آ گئی ہے, اس کے لیے بہت ساری چیزیں اویلیبل ہیں. ہمارے بہت سارے ادارے رینٹ زکوٰۃ دے رہے ہیں, فوڈ دے رہے ہیں, اس کے لیے بھی آپ مجھ سے معلومات کریں. جو خصوصی بات ہے کہ ہمارے پاس اب انشاءاللہ آنے والے دنوں میں فری لیگل کنسلٹنگ بھی موجود ہوگی اور فری مینٹل ہیلتھ. تو اس سلسلے میں اگر کسی کو کوئی بھی مدد کی ضرورت ہے تو وہ مجھے فون کرے 8326601848 8326601848, اور ہماری ویب سائٹ ہے www.helpsforneedy.com helpsforneedy.com. آپ کو مجھے فون کرنا ہوگا یا ہمارے فون نمبر جو دیا اس پہ ٹیکسٹ کرنا ہوگا, آپ کا نام, آپ کا فون نمبر, آپ کا زپ کوڈ, اور آپ کو مینٹل ہیلتھ کی ضرورت ہے یا لیگل کنسلٹنگ. ہم ان سارے لوگوں کو مدد پرووائڈ کریں گے, پرووائڈیڈ کہ وہ ایلیجیبل ہو. جو لوگ ایلیجیبل نہیں ہیں ان کو انکم بیس پہ اگر ہمارے کرائٹیریا پہ ہم ان کو انشاءاللہ فری مدد کریں گے, کنسلٹنگ, گائیڈنس انشاءاللہ. لیکن جو لوگ پیسے دے سکتے ہیں ان کو, کیونکہ وکیل ہوں گے ماشاءاللہ, پروفیشنل لیگل ٹیم بن گئی ہے انشاءاللہ, وہ لیگل ٹیم آپ کے ڈسپوزل پہ ہوگی, آپ کو مینٹل ہیلپ انشاءاللہ ملے گی. میرا خیال ہے کہ آپ تھوڑا سا یہ بھی بتا دیں کہ کرائٹیریا کیا ہے آپ کی ایلیجیبلٹی کا, کیونکہ سب لوگ یہی سوال دیکھیے پاورٹی گائیڈ لائن گورنمنٹ کی باقاعدہ ڈیسائیڈڈ ہے. کوئی 12,700 روپے پر انڈیویجول انکم کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے, اور جیسے 2 آدمی ایک 12,000 پر ایئر. ہاں, تو پاورٹی گائیڈ لائن ہے, ہم اس کی 125% تک کی لمٹ پہ بھی جائیں گے. اور انشاءاللہ ہم مطلب کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں, ہم نہ کام ہے مدد کرنا, لیکن ایک لمٹ ہوتی ہے کہ جو لوگ مدد کرنے آتے ہیں وہ باقاعدہ ایک وکیل جو ہے $500 ایک گھنٹے کا لیتا ہے, وہ آپ کی مدد کرے گا انشاءاللہ. لیکن آپ کی ایلیجیبلٹی ہے,
اگر آپ دے سکتے ہیں تو پھر آپ کسی بھی وکیل کو سلیکٹ کریں اور وہ آپ کو گائیڈ کرے گا اس حساب میں. لیکن آپ کو جو ذہنی سکون چاہیے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں, آپ کی جو پریشانی ہے اس کا حل کیا ہے, وہ ہم پوری ایمانداری سے ادا کریں گے. اسی طرح مینٹل ہیلتھ کا بھی یہی ہے کہ آپ ہمیں رابطہ کریں گے, ہم مینٹل ہیلتھ کے اسپیشلسٹ سے آپ کو کنیکٹ کریں گے انشاءاللہ, اور وہ آپ کو گائیڈنس دیں گے, آپ کو راستے بتائیں گے, آپ کو جو فری ریسورسز ہیں وہاں تک کنیکٹ کریں گے. تو انشاءاللہ اس قسم کی ہیلپ, فائنینشیل جو ہے, زکوٰۃ چاہیے, رینٹ ہیلپ چاہیے, لیگل سروسز چاہیے, میڈیکل کا کوئی پروگرام چاہیے, جاب چاہیے, اسکالرشپ چاہیے, شیلٹر چاہیے, وومن ایبیوز ہے, وومن امپاورمنٹ ہے, یعنی ہر قسم کے مسئلے کے لیے ہمارے پاس انشاءاللہ گائیڈ لائن موجود ہے, ہمارے ریسورس ہیں. بہت سارے لوگوں کے پاس پیسہ بھی نہیں ہے, انشورنس بھی نہیں ہے, ایون اسٹیٹس نہیں ہے, وہ مارے پھرے, ان کو انشاءاللہ میڈیکل کنیکشن ہم کر سکتے ہیں, ان کو ان جگہ بھیجیں گے جہاں ان کو فری میڈیکل سروس مل جائے, کم از کم پرائمری کیئر مل جائے. تو آپ ہمت رکھیں, اللہ تعالیٰ نے چاروں طرف فرشتے آپ کی طرف رکھے ہیں, آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے, یعنی آپ نے دوسروں کی مدد کرنی ہے. یہ بات دوسروں تک پہنچانا یہ بھی ایک ثواب ذریعہ ہوگا کہ آپ بتائیں کہ یہاں مدد اویلیبل ہے, اور آپ ویب سائٹ کو میں جائیں تو اس میں ساری ہیلپ موجود ہے. تو اپنے آپ کو ٹرین کریں, جہاں بھی امریکہ میں آپ بیٹھے ہیں, دنیا میں بیٹھے ہیں, آپ ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں. آج کل تو ہائی ٹیک ہے, انشاءاللہ آپ سب مدد پہ قابل ہیں. میں یہی بات جو ہے وہ کہنے والی تھی, آپ نے خود ہی وہ پوائنٹ کر دیا کہ یہ بھی بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے, ثواب کا کام ہے کہ یہ انفارمیشن آپ اگر کسی کو جانتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو ضرورت ہے اس انفارمیشن کی, تو آپ یہ انفارمیشن ان تک پہنچائیں. اس کے علاوہ ایک اور بات مینشن کرنا چاہتی ہوں, ہر دفعہ بھول جاتی ہوں یہاں پر, کہ ٹی وی 1 پہ ایک ایڈ چل رہا ہے سید گھرانے کے لوگوں کے لیے, تو اس کو بھی آپ نظر میں رکھیں. اور وہ بھی جو صاحب کرتے ہیں وہ بالکل کسی کو اپنا نام نہیں بتانا چاہتے, نہ اپنی آئیڈینٹی ڈسکلوز کرنا چاہتے ہیں, لیکن آپ اس پہ دیے گئے نمبر پہ آپ کال کریں گے تو آپ کو ہیلپ جو ہے وہ ملے گی. اور وہ سید ہونا اس کے لیے ضروری بھی نہیں ہے, وہ غیر سید کو بھی ہیلپ کرتے ہیں. لیکن اگر کوئی سید گھرانے کے لوگ ہیں اور وہ شرم کے مارے یا کسی وجہ سے ہیلپ نہیں مانگ سکتے, تو وہ بھی اس کے ذریعے سے ہیلپ مانگ سکتے ہیں. بالکل صحیح فرمایا. ہمارے یہاں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے. ہم کچھ نہیں دیکھتے کہ آپ کس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, کس ملک سے تعلق رکھتے ہیں, مرد ہیں, عورت ہیں, کیا کلر ہے آپ کا. ہم ہر ایک کی مدد کرتے ہیں انشاءاللہ, اور ہم ہر ایک کو انشاءاللہ گائیڈ کرتے ہیں. ہمارے کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے, ہم کوئی چارج نہیں لیتے, ہم کوئی ڈونیشن نہیں لیتے. تو انشاءاللہ یہ فی سبیل اللہ ہے, آپ لوگ اس میں شریک ہو سکتے ہیں. آپ یہاں جیسے ٹی وی 1 پہ پروگرام ہے, اس میں شریک ہوں, یہاں سوال کریں, ایشوز کو ریز کریں, اس کا سوال لیں. ہم ان اداروں کے سربراہوں کو یہاں بلائیں گے جو آپ کو جواب دیں. ہم کوشش کریں کہ سارے ادارے. ہاں, میں یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, میں اس میں اپنا شیئر کرنا چاہتی ہوں ویوز, کہ زیادہ تر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کیوں کریں, ہمیں تو ضرورت نہیں ہے, یا ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, یا ہم اس پڈے میں نہیں پڑھنا چاہتے. لیکن یہ ایک کمیونٹی کا مسئلہ ہوتا ہے, اور کمیونٹی میں آپ کو شیئر کرنا ہوتا ہے, تو آپ آگے آئیں اور ضرور شیئر کریں. اس کے ساتھ ہی ہمارے بریک کا وقت ہوا ہے, اور بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہمارے ہیرو ہمارے ساتھ ہوں گے. تو جسٹ اسٹے ٹیونڈ, اور لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں کمیونٹی سروس ود محمود وارفانی. اور سیکنڈ سیگمنٹ میں جیسا کہ میں نے کہا تھا آپ سے کہ میں آپ کی ملاقات ایک ایسے انسنگ ہیرو سے کرواؤں گی, جن کے بارے میں سب سے پہلے تو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کا مشن انسانیت کی بھلائی کے لیے بنایا ہوتا ہے, اور وہ خاموشی سے اپنے راستے پر چلتے جاتے ہیں اور لوگوں کو اپنے ساتھ ملاتے جاتے ہیں اور اپنا کام کرتے ہیں. وہ کسی قسم کی بھی اس طرح کی سرگرمیوں میں انوالو نہیں ہوتے جہاں پہ انسانیت کی بھلائی کا کام نہ ہو رہا ہو. ہم نے شروع سے ان کو اسی کام میں دیکھا ہے. میں نے تو جب سے میں آئی ہوں یہاں پہ, میں نے ان کو اسی طرح کام کرتے ہوئے دیکھا ہے, اور میں خود ان کے ساتھ بہت دفعہ کام کیا اور ان کے ساتھ شریک ہوں, بہت سارے پروجیکٹس میں, بہت سارے ان کے کاموں میں شریک ہوں. ان کا تعارف اتنا ماشاءاللہ ہیلدی تعارف ہے, لمبا ہے, کہ اب میں تعارف ان کا کرواتی ہوں آپ سے کہ کمیونٹی آرگنائزر ہیں, وہ بزنس لیڈر ہیں, ریکگنائزڈ والنٹیئر ہیں فار دا پاسٹ 36 ایئرس, اور ہیوسٹن کراچی سسٹر سٹی ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ ہیں. اس کے علاوہ کوارڈینیٹر ہیں الائنس فار ڈیزاسٹر کے. اس کے علاوہ ان کو ہیومنٹیرین اسسٹنٹ کے اوپر یونائٹڈ اسٹیٹس کا ایوارڈ بھی دیا گیا, جو کہ انہیں 2018 میں ملا تھا. پریزیڈنٹ بش ایوارڈ ہے وہ. اور ابھی ریسنٹلی پاکستان گورنمنٹ نے ان کو ریکگنائز کیا ان کی انہی ہیومنٹیرین ایفرٹس کے اوپر, اور اس وقت ان سے ملاقات کرتے ہیں. آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ساتھ وہ موجود ہے, اور اس وقت رائٹ ناؤ وہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ جو ہے وہ لے کر آئے ہیں کراچی کے لیے, کراچی ریلیف
फंड्स के लिए, हम उसमें भी बात करेंगे और उनको वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम, उनका नाम है सईद शेख। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम कैसे तारा हैं आप? साहबा और माफानी साहब। जी आप खैरियत से हैं? ठीक है बिल्कुल फर्स्ट क्लास है खैरियत से। माशाल्लाह। आप आपका आप हमें बहुत खुशी है कि आज आपने हमारे प्रोग्राम में शिरकत की, और माशाल्लाह आपका तारुफ जो मैं देख रही थी, तो ये तो बहुत मुख्तसर सी मैंने बात की है। तो हम सबसे पहले आपसे पूछेंगे कि ह्यूस्टन कराची सिस्टर सिटी बहुत मशहूर नाम है, बहुत हम हर वक्त सुनते हैं, और मैंने एक्चुअली कराची में इसका एक्चुअली बोर्ड भी देखा है लगा हुआ। तो इसके बारे में हमें बताएं कि ये क्या करते हैं आप, और थोड़ा सा हमें एनलाइटन करें। सबसे पहले तो मैं आपका रियाज बाबर साहब का, आपकी विवन का और कम्युनिटी प्रोग्राम के रेफरेंस से माफानी साहब का शुक्रगुजार हूं कि आज प्लेटफॉर्म से शुरू कर रहे हैं एक इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट को डिस्कस करने के लिए। जैसा कि आप जानते हैं कि हम यार गैर में रहते हैं, लेकिन हमारा दिल पाकिस्तान की लिखता है, और उसी जज्बे से सरशार हम एसोसिएशन सब अपने अपने दिल से बहुत ज्यादा एफर्ट करते हैं कि हम यहाँ के माशरे में रहते हुए सिर्फ यहाँ की कम्युनिटी को बेनिफिट करें बल्कि पाकिस्तान को भी बेनिफिट करें। इसी रेफरेंस से 2009 में हमें ह्यूस्टन कराची सिटी एसोसिएशन का क़याम अमल में आया, और तो हमारे स्टेट सिटी काउंसिल से भी खान साहब और इसके अलावा हारून शेख और इन लोगों के कम्युनिटी के दीगर लोगों पर ये रिलेशनशिप फॉर्म हुआ है। अब तक हमने कई ऐसे काम किए हैं जिससे कम्युनिटी दोनों जानिब से बहुत मुस्तफीद हुई है, जिसमें काबिल ज़िक्र है कि हम इमीडिएटली फायर इक्विपमेंट का कंटेनर $1 मिलियन से ज़्यादा वर्थ थी ने स्पॉन्सर किया और हमने दिया। इसके अलावा हमारे कराची वाटर फिल्टरिंग प्लांट रिसेंटली लास्ट ईयर जब मेयर कराची आए तो हमने उन्हें एक मेडिकल सप्लाई इसका पूरा कंटेनर डोनेट किया, 1000 के मालियत के सामान थे। ये हमारे कोलैबोरेटिव पार्टनर्स की मदद से हेल्पिंग हैंड काबिल ज़िक्र है, हम करते हैं अपने को कराची के लिए एक्सटेंड, और ख़ास तौर पे जो हमारे रिलीफ एफर्ट्स हैं उस हमारे मेजर स्पॉन्सर, और मैं कहूँगा वन ओनली स्पॉन्सर भी तब नहीं होगा काफिर सैयद जावेद अहमद साहब हैं, जिन्होंने सिर्फ हमें हार्वी में कोविड-19 रिलीफ एफर्ट्स ओवर के मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस के साथ मिलकर कई रिलीफ एक्सटर्नल अमेरिका में हमने किए हैं। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो हम अपने मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से लेकर चलते हैं। साथ साथ हमारा एक इदारा है जिसका नाम है अलायंस फॉर डिजास्टर रिलीफ। ये एक नॉन-प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एस्टैब्लिश होती है, इन एफर्ट्स का आगाज किया था, और पाकिस्तान में जब भी ज़रूरत बनी तमाम कम्युनिटी की बहुत सारी एसोसिएशन जो तमाम काबिल ज़िक्र हैं, जिसमें PHA है, इब्न सीना हाउस ऑफ चैरिटी, ह्यूस्टन कराची है, तमाम एसोसिएशन है इसमें ISDHO अपना, हम सब ने मिलके उस वक्त से लेके कई रिलीफ एफर्ट्स किए हैं। जब फ्लडिंग हुई सिंध में, पंजाब में स्कूल फ्लडिंग थी, अर्थक्वेक हुआ, घर में दौड़ आया, तो काफ़ी चीज़ें हुई हैं। अब चूँकि मौजूदा सूरत हाल जो हुई है वो ऐसे मौके पर हुई है जिसको अगर आप आगे बात करना चाहें कि कोविड-19 में आप जानते हैं कि बहुत सारे एफर्ट्स किए गए हैं और पूरी दुनिया एक बहुत बड़े पैंडेमिक को दो चार होना पड़ा पूरी दुनिया को, जिसके लिए तमाम कम्युनिटी की मुख्तलिफ भरपूर किरदार अदा किया। और यही आपके प्रोग्राम में जो हम देखते हैं काबिल ज़िक्र मौजू होता है, कम्युनिटी एफर्ट्स को कितना मजीद मोबलाइज किया जाए ताकि लोग जो बहुत परेशान हैं उन्हें वो रिलीफ मिल सके। तो उसके साथ साथ हमने एक और मुश्किल का सामना किया पूरे सिंध में और खुसूसन कराची में। तो आपके सवाल के बाद हम इसको आगे बढ़ेंगे। अगर आप जी मैं यही आपसे पूछना चाह रही थी कि जब मेरी आपसे बात हुई थी तो आपने मुझे एक्सप्लेन किया, एक तो ये कि कराची की सूरत हाल सब जानते हैं और हम अक्सर कॉल्स भी रिसीव करते हैं इस बारे में कि कराची के लिए कुछ करें, कराची के लिए कुछ करें। तो अभी रिसेंटली एडमिनिस्ट्रेटर वहाँ के चेंज हुए हैं, और वो एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो उन्होंने आते ही जो है वो कुछ एफर्ट्स ऐसी की, तो उनके बारे में मैं चाहती हूँ कि आप मुझे बताएं थोड़ा सा। देखें, सबसे पहले तो मैं इस बात को यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगा कि आप जानते हैं कि कराची में 89 इयर्स की इतना फ्लडिंग नहीं हुई है जिसने कराची शहर को इतनी मुतासिर किया हो, और उसी के रेफरेंस से वहाँ पे कई रिलीफ एफर्ट्स को इनिशिएट किया गया। हेल्पिंग हैंड ने अपने ऐसे बहुत सारे रिलीफ एफर्ट्स लॉन्च किए, उसमें
اختیار کی اور ہمارے چیف پیٹرن سے یہ سپورٹ سے ہم وہاں پر کئی میڈیکل کیمپس اور گروسری ڈسٹریبیوشن کراچی میں ڈونیشن ڈرائیوز جو نے وہاں پہ آرگنائز کی اور ڈسٹریبیوٹ کی, اور یہ ہم نے تمام چیزیں جو ہے وہاں پہ لوگوں کو ریلیف دینے کی, جو کہ ایک نہیں کئی جگہوں پہ یہ کی گئی ہیں. ریسنٹلی کراچی میں نیا چیف آیا ہے کہ سر افتخار شاہوانی, جس کو میرے افتخار شلوانی, اچھا. جی, جو جے سیز میں ہم ساتھ کافی کام کیے. میں جب حیدرآباد اس کا پریسیڈنٹ تھا تو ہی واز جنرل سیکرٹری. ہم نے ساتھ حیدرآباد سے ہیں, اسکول ہمارا ایک ہے. تو ماشاء اللہ لاسٹ ایئر انہوں نے ہمیں ذکر کیا ہے سسٹر سٹیز جی انٹرنیشنل بالکل مجھے یاد ہے. جی ایسٹرن میں, آپ بھی ملی ہوں گی ان سے. جی تو بالکل. وہ اس وقت کراچی کے ایڈمنسٹریٹر ہیں, اور آپ جانتے ہیں سسٹر سٹی ریلیشن شپ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ جو ہے وہ ورک کرتا ہے. تو اسی حوالے سے ہم نے جو ریلیف ایفرٹس کیے ہیں لاسٹ سیٹرڈے کو ایک بھی بڑا ہیلپنگ ہینڈ یو ایس اس کو امپلیمنٹ کیا تھا کراچی کے تعاون سے. ہم نے وہاں پہ کئی فیملیز میں راشن ڈسٹریبیوٹ کیے, میڈیکل بڑی فیسلٹی کو کمیونٹی میں ایکسٹینڈ کیا. اس کیمپ کے حوالے سے یہ دونوں کی ایفرٹ تھا جو ہم نے کراچی میں کیا. اب شاید اس کی پکچر بھی دیکھ رہے ہوں گے. جی بالکل, ہم اسکرین پر دکھا رہے ہیں ان کی تصویریں. اچھا, اس کے علاوہ مجھے آپ سے یہ بھی پوچھنا ہے کہ آپ نے جو مجھے تھوڑا سا ایکسپلین کیا تھا اور بتایا تھا یہ بھی کہ آپ نے سندھ میں بھی کافی کیمپس لگائے, میڈیکل کیمپس, اور گروسری کی ڈسٹریبیوشن بھی کی. تو آپ کراچی کے علاوہ بھی آپ نے کام کیا سندھ میں جا کے؟ جی دیکھیں, یہ نعرہ کار امپلیمنٹیشن کا, آرگنائز کرنے کا, ہیلپنگ ہینڈ کا پورے سندھ بلکہ پوری ساؤتھ انڈیا میں موجود ہے. تو ہم نے ریسنٹلی جو ان کے ساتھ کولابریٹ کیا ہے وہ عمر کوٹ میں ایک بڑی عمر کوٹ اور دادو میں دادو میسو ہیں وہ گروسری ڈسٹریبیوشن آرگنائز کی ہے. اور وہ جو ہے اس سے کئی لوگ فیس بک پہ تمام انفارمیشن دیکھ سکتے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں تھی جو کہ ہم نے نہ صرف کراچی تک محدود رکھی کہ اس کا تعلق سندھ کے انٹیریئر تھا اوور ٹو سائڈ کراچی, تو اسے الائنس فار ڈیزاسٹر نے ہیلپنگ ہینڈ کے تعاون سے امپلیمنٹ کیا. یہاں پہ میں دو لوگوں کو ضرور ریکگنائز کرنا چاہتی ہوں. سید جاوید انور صاحب کو میں ضرور ریکگنائز کرنا چاہتی ہوں. ان کے ہیومنٹیرین ایفرٹس تو نہیں میں کہوں گی, وہ تو ایفرٹ سے بڑھ کر ہے. جو کچھ بھی وہ ہیلپ کرتے ہیں کمیونٹی کی جس طریقے سے کرتے ہیں, تو میں ریئلی ان کو ریکگنائز کرنا چاہتی ہوں اس کام کے لیے. اور دوسرے ایچ ایچ آر ڈی کو بھی میں ریکگنائز کرنا چاہتی ہوں کہ اکنا اور ایچ ایچ آر ڈی, ان دونوں کو میں نے ہمیشہ دیکھا ہے کہیں دنیا بھر میں کہیں بھی کوئی ڈیزاسٹر ہو, یہ لوگ ہمیشہ آپ کو نظر آئیں گے وہاں کام کرتے ہوئے. تو یہ دونوں چیریٹیز جو ہیں بہت اچھا کام کر رہی ہیں. ان کا دائرہ کار اصل میں بہت وسیع ہے, جس کی وجہ سے ان کو آپ یہاں پہ کم دیکھیں گے. یہاں بھی کام کرتے ہیں لیکن یہ کیونکہ دنیا بھر میں کام کرتے ہیں وہاں آپ کو زیادہ نظر آتے ہیں. تو یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا. آپ کچھ سوال کرنا چاہ رہے تھے؟ السلام علیکم سعید بھائی, ماشاء اللہ ہم لوگ بہت خوش قسمت ہیں کہ سعید بھائی ماشاء اللہ ہماری کمیونٹی کے جویل ہیں. اور سعید انور صاحب ان کے پیچھے, جاوید انور صاحب ان کے ساتھ ہیں. میں نے ابھی جب سے آیا ہوں سعید بھائی کو میں نے خاموشی سے کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. اللہ آپ کو جزا دے, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. مجھے صرف 2 باتیں کرنا تھی جو بہت آپ کر رہے ہیں ماشاء اللہ. ایک تو یہاں کے لوگ جو ہے ریلائبل ڈونیشن دینا چاہتے ہیں جو لوگ, اور یہاں سے جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں, لاسٹ ٹائم بھی میں نے کہا تھا, تو آپ کا مزید تھوڑا سا اسپیسیفک ڈیٹیل دے دیجیے گا تو انشاءاللہ یہاں کے بہت سارے لوگ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں اور پاکستان میں بھی ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں. اور دوسرا سوال یہ کہ اگر کوئی, کیونکہ مجھے بہت سارے لوگ پاکستان سے کال کرتے ہیں اور میں بھی پاکستان میں کہیں نہ کہیں ان کی مدد کرنے کی کوشش کرتا ہوں, میرے پاس بھی کچھ لوگ ہیں. لیکن اگر آپ کے ادارے کی بھی کچھ انفارمیشن یا ان کے کانٹیکٹ نمبر مجھے مل جائے تو انشاءاللہ میں بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوں اور ہمیشہ آپ کے ساتھ. میرے پاس ایک سوال آیا فیس بک کے ذریعے کہ اپنے میڈیکل کیمپس کے بارے میں تھوڑا سا اور ایکسپلین کریں جو آپ نے دادو اور عمر کوٹ میں کیے میڈیکل کیمپس, کہ آپ نے ٹیم کس طرح بنائی وہاں پر اور کتنے دن وہاں پر رہے آپ؟ جی دیکھیں, یہ ہمارے جو تھے یہ 1 دن کے کیمپس تھے جو کہ گروسری ڈسٹریبیوشن تھی, اور یہ اس طرح سے تھی کہ فیملی آف 6 گروسری بیگس تھے جو کہ ہم ڈسٹریبیوٹ کیے. شاید اس کی انفارمیشن آپ کو پاس موجود ہے, پکچرز. وہ ایٹ لیسٹ 10 دن کے لیے, 8 سے 10 دن کے لیے وہ کافی ہوتے ہیں. تو یہ تمام جو تقریبات کی یہ مختلف علاقوں میں ہم نے آرگنائز کی تھی, اور اس کی
इम्प्लीमेंटेशन की जो पार्टनरशिप थी वो हेल्पिंग हैंड अच्छा, हेल्पिंग हैंड के साथ लोकल टीम है उनके ताउन से ये तमाम चीजें वहाँ पे इम्प्लीमेंट की गई है। और वहाँ के जो रहायशी हैं उन्होंने को बहुत हेल्प किया और एक बहुत बड़े नंबर्स में लोग आए जिन्होंने ये तमाम राशन रिसीव किया और कई ट्रक लोड्स जो है वो सप्लाईज जो है वहाँ हम गए थे उनके ताउन से और असल में होता ये है कि आपने तो माशाल्लाह इतनी सारी पिक्चर्स हमें दिखाई और क्या कुछ इसके बारे में आपने बताया। होता ये है नॉर्मली लोग, जैसा कि इन्होंने कहा कि डोनेशन देने के लिए थोड़ा सा रिलेक्टेंट होते हैं कि पता नहीं हमारे डोनेशंस वहाँ तक पहुँचेंगे या नहीं पहुँचेंगे, लेकिन माशाल्लाह HHRD का काम और आपके ह्यूस्टन कराची सिस्टर सिटी एसोसिएशन का काम तो खुद अपने आप बोलता है, ना सिर्फ यहाँ पर बल्कि पाकिस्तान में भी। तो जितनी भी तस्वीरें हमने देखी हैं माशाल्लाह उसमें सब नजर आ रहा है, उमरकोट दादू हर चीज नजर आ रही है, सिंध का, कराची की बारिशों का सारा हाल नजर आ रहा है। हम इंतजार कर रहे हैं, इस वक्त हमारे काउंसिल जनरल साहब हमारे साथ शामिल होना चाह रहे हैं फोन के जरिए, तो हम वेट कर रहे हैं उनकी कॉल का। आप मजीद कुछ बताइए अपने अपने इस प्रोजेक्ट के बारे में। करना चाहूँगा जी मैं ये ऐड करना चाहता था कि देखें जो डिजास्टर होता है ना वो किसी का इंतजार नहीं, और रिलीफ एफर्ट में आप आफगानी साहब इतने सीनियर हमारे ह्यूस्टन में हैं, हम तो बहुत बाद में आए यहाँ पर कम्युनिटी को सर्व करने, वो इस बात को जानते हैं कि पास इमीडिएट फंडिंग जो है इम्पोर्टेंट होती है या उसकी जो रिसोर्सेज है उनकी अवेलेबिलिटी। तो ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन है, आप कम्युनिटी में जाके थोड़ा सा मैं कहूँगा जेनरस कम्युनिटी है, बहुत हार्ड है इस कम्युनिटी के साथ आप मोबिलाइज हो जाएं और डोनेशंस के लिहाज से। तो मैं एक क्रेडिट दूंगा जावेद अनवर साहब जैसे लोगों का जो इमीडिएटली, चाहे वो हार्वी का आप देख लीजिए कि पहली सुबह उनकी कॉल आई और ये एक्सटेंडेड $50,000 हम सबको जितने कम्युनिटी के मेन लोग थे कॉन्फ्रेंस कॉल के साथ हमने रिलीफ एफर्ट किए। तो हमें जिस तरह से ये इमीडिएट हमें एबिलिटी होती है रिसोर्सेज फंडिंग की और हेल्पिंग हैंड जैसे इदारे जिनकी कि वहाँ एक टीम मौजूद है हर वक्त काम करने को, वो इमीडिएट अगर मोबिलाइज ना हो तो कम्युनिटी को मिल पाती है। तो ये थी हमारी तमाम एफर्ट्स को लॉन्च करने। मैं समझ गई आपकी बात के, अब वो ये कह रहे हैं कि अगर इमीडिएटली उस पर एक्शन ना किया जाए तो अगर आप हेल्प करना चाहते हैं, आप में से भी कोई भी, मैं ये मैसेज देना चाहती हूँ इस प्रोग्राम के जरिए कि आप लोग इस एफर्ट में साथ आए इनके, और ये अभी बताएंगे आपको कि हम नेक्स्ट सेगमेंट में बात करेंगे कि कहाँ पर और किस तरह डोनेशंस आप दे सकते हैं और किस तरह के डोनेशन आप दे सकते हैं कराची के रिलीफ एफर्ट्स के लिए। हमसे भी राब्ता करें, हम कनेक्ट कर देंगे। वो तो ऑलरेडी आपको कह रहे हैं ना कि आप जितनी जल्द से जल्द डोनेशन इकट्ठा कर सकते हैं आप, तो वो अभी बताएंगे नेक्स्ट सेगमेंट में। हम डिस्कस करते हैं फनी साहब जेल में मीटिंग को। जी बिल्कुल। तो लेते हैं नाजरीन यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक से वापस है। अच्छा, ब्रेक नहीं लेनी है तो ठीक है, हम फिर कराची रिलीफ एफर्ट्स के ऊपर आ जाते हैं। तो लेट्स टॉक अबाउट कराची रिलीफ एफर्ट्स, क्योंकि शायद हम ब्रेक नहीं लेंगे, हम कंटिन्यू करेंगे इसको। तो अब हम आ जाते हैं कि HHRD के साथ अभी रिसेंटली जो आपका एक प्रोजेक्ट चल रहा है जिसमें आप 40 फीट का कंटेनर एक भेज रहे हैं पाकिस्तान, जिसमें कि जो कि जितना मुझे मालूम है उसमें इन काइंड डोनेशंस जो हैं वो बिल्कुल न्यू होने चाहिए कोविड-19 की वजह से, और वैसे अगर आप डोनेशन देना चाहें तो लेट्स टॉक अबाउट दैट कि वो प्रोजेक्ट आपका कहाँ तक पहुँचा, कब उसकी लास्ट डेट है और कब लोग कहाँ पर डोनेशन जमा करवा सकते हैं। अच्छा देखिए, मैं इसको यहाँ इस तरह फ्रेज करूंगा जिस तरह आपने बड़ी अच्छी तरह, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने कम्युनिटी को इन्फॉर्म करने की कोशिश की कि हमने अपने इन प्लेटफॉर्म्स के जरिए कराची इमीडिएट रिलीफ, सिंध में इमीडिएट रिलीफ के बहुत सारे 50 से ज्यादा कैंप्स हैं मेडिकल जो ऑर्गेनाइज हो। अच्छा, जिसमें कुछ पार्टनरशिप्स हमारी हैं और ने अपनी ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से की हैं। तो मैं ये कहूँगा कि यहाँ बहुत ज़रूरी होता है, मार्कानी साहब जिस तरह से लगे हैं, बहुत सारे इदारे यहाँ पे लगे हैं, बहुत सारे रिलीफ एफर्ट्स होते हैं कि हम अपनी कम्युनिटी की को मोबिलाइज करें। कम्युनिटी को काइंड जेस्चर जो है वो होना चाहिए, और उसमें हमारा जो मोटिव जिस वक्त से हमने अलायंस को फॉर्म किया है वो है ब्लेसिंग्स इन कम्युनिटी। तो हमने उसी को सामने रखते हुए, और मुझे भी शुक्रिया अदा करूँगा कि आप लोग जिस तरह हमारे एफर्ट्स को चाहे करें और दीगर जो भी प्रोग्राम हम करते हैं उसमें आप बहुत हमें इनकरेज करते हैं, और भी हमारे जितने लोग हैं अपने आउटलेट से हमें बहुत सपोर्ट करते हैं। तो हमने
प्रोजेक्ट अगेन, क्योंकि जब अलायंस 2011 में फॉर्म हुआ था तो हमने कम्युनिटी की मोबिलाइजेशन जो देखी थी उसकी कोई मिसाल नहीं मिली कि किस तरह से न सिर्फ हमने एक कंटेनर जिसकी की वर्थ ओवर $100,000 थी, 1245 फैमिलीज का सामान हमने इंटीरियर में अपने हाथों से डिस्ट्रीब्यूट किया। ना सिर्फ वो किया बल्कि ओवर $80,000 हमने, जो हमारे 5 मुस्तनद ऐसे इदारे थे जिनके लिए रेस हमने उनको कंटिन्यू करते हुए वंस अगेन हमारे कौंसल जनरल कॉन्सुलेट ऑफिस है साहब, उनको हमने उनके स्पेयर हेड कर रहे हैं हमारी एक्टिविटीज को। और हमारे ये बहुत अच्छी बात है जो अभी आपने की कि हमारे कौंसल जनरल इसमें मुकम्मल तौर पर कम्युनिटी के साथ हैं। और मेरा ख्याल है कि उनकी कॉल भी आ रही है, तो हम उनकी कॉल लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरहद, दिस इज अब्रार, कैसे हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में शामिल होने का। और माशाल्लाह अभी हम आप ही का जिक्र कर रहे थे। जिक्र खैर जिक्र खैर ही था। जी कैसी हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हमारे साथ सईद शेख साहब मौजूद हैं, हमारे साथ मारफानी साहब हैं और अब आप भी शामिल हो गए। और हम कराची रिलीफ एफर्ट्स की इस वक्त बात कर रहे हैं जो 40 फीट का कंटेनर पाकिस्तान भेजना चाह रहे हैं। जज़ाकल्लाह, आपका बहुत शुक्रिया फराब मारफानी साहब का और सईद शेख साहब का। ये जो चैरिटी का काम है और कम्युनिटी सर्विसेज है और ओवरऑल कम्युनिटी को मैप पे डालने का जो काम आप सारे कर रहे हैं, आप सबको मुबारकबाद मेरी तरफ से। और बहुत अच्छा, जैसे जहाँ भी कहीं भी कोई कॉजेज हैं, कोई ज़रूरत है, माशाल्लाह हमारी कम्युनिटी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती है। और इनकी डायनेमिज्म, सैक्रिफाइस, फिलैंथ्रोपी मेरा ख्याल है वो अब तो सेलिब्रेटेड है, अब तो कहने की जरूरत भी नहीं है। जज़ाकल्लाह, आपके एफर्ट्स का बहुत शुक्रिया। और जैसे सईद शेख साहब इसको स्पीयर हेड कर रहे हैं और मरफानी साहब सारे जहाँ जहाँ अपने अपने दायरे कार में इमदाद दे रहे हैं, मदद कर रहे हैं, मेरा ख्याल है ये बहुत ही खुशाइन बात है कि कम्युनिटी ने इसको अपना वतीरा बनाया हुआ है। और मैं दोबारा आपके प्रोग्राम के साथ सभी को कहता चलूँ कि यहाँ की सिविक लीडरशिप और पॉलिटिकल लीडरशिप बारहा मुझे भी कम्युनिटी की इन सर्विसेज की वजह से मुबारकबाद दे चुकी है। जी बहुत शुक्रिया आपके इन्वॉल्वमेंट का। तो अब ये बताइए कि जैसा कि इन्होंने कहा कि आप सुपरवाइज कर रहे हैं हर चीज को, तो इस वक्त सूरत हाल थोड़ी सी हमें पाकिस्तान की भी बता दीजिए साथ ही। देखिए, विद रिस्पेक्ट टू कोविड, अल्हम्दुलिल्लाह द सिचुएशन इज फार बेटर। और विद ओपनिंग ऑफ स्कूल और टूरिज्म भी और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पहले खुल गई थी और अब इंशाल्लाह रेस्टोरेंट्स वगैरह भी खुल गए हैं, तो बहुत बेहतर है सूरत हाल। थोड़ा सा स्पाइक आया था दरमियान में, लेकिन वो भी अब सबसाइड हो गया है। उस लिहाज से अल्लाह का बहुत करम रहा पाकिस्तान में, जो स्मार्ट लॉकडाउन, ट्रेसिंग और सेपरेट हॉस्पिटल्स का बंदोबस्त किया था, उस वजह से बहुत बेहतर डील किया है इन्होंने, हुकूमत ने और सारी सिविल सोसाइटी ने, आई वुड से दे कोऑपरेटेड। और ये है कि सैलाब की जो बहुत बड़ा एक आया था, उसके लिए गवर्नमेंट ने एक पैकेज भी हाल ही में कराची के लिए दिया है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान खुद उसको सुपरवाइज कर रहे हैं। तो लेकिन ये है कि इमीडिएट जो कम्युनिटी की नीड्स हैं ऑफ कोर्स वो इतनी ज्यादा हैं कि आई थिंक जितना भी उसमें मदद की जाए वो कम है और उसकी जरूरत है। तो मैं इस वजह से अप्रिशिएट करता हूँ सईद शेख साहब की एफर्ट को, और इससे पहले हमने अलायंस के प्लेटफॉर्म से भी काफी काम किया है। ठीक है, अच्छा ये बताइए मुख्तसरन, मैं चाहूंगी फिर सईद शेख साहब जी शामिल हो जाए हमारे साथ, कि इस वक्त बारिशों के बाद जो कराची की सूरत हाल है, क्योंकि बेशुमार हमारे कराची के लोग जो हैं वो सुनना चाहते हैं कि इस वक्त क्या सूरत हाल है, वहाँ पे कुछ बेहतरी आई है उसमें? देखिए, अभी तो इमरजेंसी जो सर्विसेज हैं आई थिंक दे आर ओवर। तकरीबन जहाँ जहाँ इनंडेशन थी, जहाँ पानी भर गया था सैलाब का, या जहाँ पे एक्सेस मुश्किल थी, वो सारे मामलात अब हल हो चुके हैं। कुछ लो लैंड एरियाज के अंदर अभी भी शायद नालों में पानी है, लेकिन अब जो लॉन्ग टर्म करना चाहिए, बहुत पहले अरसे में भी होना चाहिए थे बहुत सारे काम, उनकी मेरा अर्जेंसी जो है इन सैलाब और बारिशों के बाद मजीद के गवर्नमेंट को जल्दी जल्दी जहाँ जहाँ एफर्ट्स हैं वो करनी है, ताकि दोबारा ये बात ना हो, ये तकलीफ जो कराची में कराची के वासियों को हुई है ये दोबारा ना हो। और ये जो क्लाइमेट चेंज है और इस तरह की हैवी डाउनपोर्स हैं, ये अब मामूल बन चुका है।
ٹھیک ہے. اور شاید ہماری پلاننگ بھی جو ہے اس حساب سے تھوڑی اور بہتر ہو. سو امیڈیٹ جو ہے اور میڈیم ٹرم اور لانگ ٹرم پلانز گورنمنٹ لے کے چل رہی ہے, اور انشاءاللہ اس میں اللہ نے کیا تو اچھے طریقے سے امپلیمنٹ ہوا. تو نیکسٹ ٹائم اس طرح کی مشکل آئی تو مجھے امید ہے کہ اس طرح کا نہیں ہوگی جو اس وقت ہوئی تھی. ایسا ڈیزاسٹر نہیں ہوگا. بہت خوش آئند بات ہے یہ. اور اب شیخ صاحب کو میں چاہتی ہوں کہ دوبارہ آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں اور بتائیں کہ یہ جو 40 فیٹ کا کنٹینر آپ بھیج رہے ہیں کیا ریکوائرمنٹس ہیں اس کی. دیکھیں میں نے جس طرح سے اس سے پہلے پریز کیا ہے, اور بہت شکریہ کونسل صاحب کا سب سے پہلے کہ جس طرح سے جس وقت سے یہ آئے کمیونٹی میں جس طرح کو موبلائز کیا ہے, اور جس طرح کمیونٹی کے ساتھ مل کر ساتھ کھڑے ہو کے ہمیں انکریجمنٹ دی ہے. اور کئی چیزیں ایسی تھی جو کہ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ اور ان کے آفس کے تھرو اور ان کے پرسنل جو ایک طریقہ کار ہے, اسٹائل ہے ہم سب کو ساتھ لے کے چلنے کا, وہ بہت اپریشیٹ. بہت شکریہ کونسل نے ہمیشہ ہمیں بہت انکریج کیا ہے. ہم شکر گزار ہیں. ہم کمیونٹی کو موبلائز کرنے کے لیے یہی کرتے ہیں ہمیشہ. الائنس میں کئی ایسوسیشن قابل ذکر میں آپ کو کر چکا ہوں اس سے پہلے, چاہے بہت ساری ایسوسیشن کی پوسٹر پہ بینر لوگو نہیں ہے بٹ پارٹ آف دس ایفرٹ, کیونکہ ڈیفینیٹلی چاہے چاہے کسینا ہو چاہے دوسرے وہ ادارے ہیں ان کے ہمیشہ سپورٹ ملتی ہے. تو ہم نے اپنی کمیونٹی کو موبلائز کرنے کے لیے ڈیسائیڈ کیا کہ ونس اگین ہم ایک کنٹینر جو کہ ایک گڈ ول جیسچر ہو, جس میں محبتیں ہوں, جس میں ان کائنڈ گفٹ ہوگا ان لوگوں کی مدد کرنے کے لیے جو کہ کراچی میں بہت زیادہ سفر کیے ہیں فلڈنگ کی وجہ سے. اور یہ ایک جیسچر کو ہم بھیجنا چاہتے ہیں اگلے ماہ اکتوبر 30 تک. ان کائنڈ ڈونیشن ڈرائیو ہماری 3 لوکیشن ہیں جہاں پہ ہم ریسیو کر رہے ہیں. اور یہ لوکیشنز ڈرائیو کی مزید تفصیلات ہماری جو ویب سائٹس ہے USA HH ان تمام اداروں ویب سائٹ سے آپ مل سکتی ہیں مزید, جس میں شامل ہے شپنگ ہینڈ کا جو ہیڈ آفس ہے ویسٹ میں, اور شوگر لینڈ کو ہم نے کیا ہے لوکیشن بریانی اینڈ مور, اور بریانی اینڈ مور شوگر لینڈ میں. ان جگہوں سے ہم نے ڈراپ آف لوکیشنز ہیں. اب کیونکہ ہم اس کام کو لے کے چل رہے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ 2 کنٹینر ہم شپ کریں. پہلے کنٹینر میں ڈیفینیٹلی تمام نیا سامان ہوگا جس کی لسٹ ہمارے فلائرز پہ موجود ہے. ہم فوکس کر رہے ہیں کہ کیونکہ جس وقت ارائیو ہوگا ڈسٹریبیوٹ ہوگا سخت سردی ہوگی, اگر ہمیں ونٹر کلوتھنگ مل جائے, ہمیں بلینکٹس مل جائیں, ہمیں بیڈ شیٹس مل جائیں, بہت ساری لسٹ ہے, بہت لمبی چوڑی لسٹ ہے. اچھا میں یہاں پہ تھوڑا سا آپ کو ہولڈ کروں گی کیونکہ مجھے بار بار اب بریک کا اشارہ ہو رہا ہے. تو ہم اس بریک کے بعد واپس آ کے ہم مکمل طور پہ ان لسٹ پر بات کریں گے کہ کیا کیا چیزیں ہمیں کس طرح چاہیے. تو آپ لائن پر ہمارے ساتھ رہیے گا آن لائن اسی طریقے سے. تو ناظرین کہیں مت جائیے گا, یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور ہمیں بہت سخت ضرورت ہے اس وقت کمیونٹی کو آپ کی. ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں کمیونٹی سروسز ود محمود بارفانی. اور اس سے پہلے کہ ہم مزید اپنی کانورسیشن کو آگے بڑھائیں, میں شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں ہمارے آنریبل کونسل جنرل ابرار ہاشمی صاحب کا. ان کی لائن ڈراپ ہو گئی تھی. بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ پروگرام میں ہمارے ساتھ شامل ہوئے اور ان کمیونٹی سروسز کو آپ سپروائز کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ ہیں, آپ کمیونٹی کے ساتھ شانہ بشانہ آپ چل رہے ہیں. تو ہم واپس چلتے ہیں اپنے ہیرو کی طرف, سعید شیخ صاحب کی طرف, جو کہ ہمیں بتا رہے تھے کہ کنٹینر میں کیا کیا چیزیں ان کائنڈ ڈونیشنز کی صورت میں ہم پہلے کنٹینر میں جو کہ نئی چیزوں کا ہے اس میں کیا کیا چیزیں ہم لے سکتے ہیں. جی السلام علیکم, واپس ویلکم بیک. ورڈز کا, لیکن میں یہی کہوں گا کہ یہ سب کمیونٹی کے کولیبریٹو ایفرٹس ہیں جن کو ہم لے کے چلتے ہیں. تو یہ جو کراچی فلڈ ریلیف کے حوالے سے سینڈنگ آف 40 فیٹ کنٹینر فرام ہیسٹن, یہ انشاءاللہ اکتوبر 30 تک اس کی ہم ڈونیشن ڈرائیو جو ہم نے ڈونیشن ڈرائیو اور کیش کنٹریبیوشنز کی جو کیمپین ہے اس کو اینڈ کرنا ہے. اور یہ ایک کولیبریٹو ایفرٹ ہے جس میں شامل ہیں کونسل جنرل آف پاکستان, الائنس فار ڈیزاسٹر ریلیف, USA, ایسٹرن کراچی سسٹر سٹی ایسوسیشن, ہاؤس آف چیریٹی, یونیورسٹی آف کراچی المنائی, ایسوسیشن آف پاکستان اسٹوڈنٹ ایسوسیشن اور الائنس کے ریفرنس سے PAJS, تمام ادارے اس کے انشاءاللہ تمام آرگنائزیشن اس کا حصہ ہیں. تو دیر آر 2 پارٹس. پہلے تو یہ کہ ہم ان کائنڈ کو زیادہ فوکس کر رہے ہیں کہ آپ خود اپنے ہاتھ سے بہت ساری چیزیں ہماری لسٹ ہیں جس میں برانڈ نیو کر رہے ہیں, چلڈرن کلوتھنگ, مینس اینڈ وومن کلوتھنگ, شلوار قمیض اگر آپ یہاں سے خرید سکے, ٹراؤزرز, پینٹس, جینس, بلینکٹ, سویٹر, ساکس,
اور حجاب ابیا یہ تمام چیزیں جو ہے اگر ہمیں مل سکے، خاص طور پہ کمفرٹرس بلینکٹس، جیسا کہ میں نے کہا کہ وہاں بہت سردی ہوگی، ہم ایئر میٹرسز ہوں، ویل چیئر ہوں، کلچز ہوں، حقانی صاحب اچھی جانتے ہیں ان تمام چیزیں کہاں سے ہم مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں ان کائنڈ کچھ اداروں سے. تو ہم ان چیزوں کو ریکویسٹ کر رہے ہیں، جس میں ساتھ ساتھ اسکول سپلائز بھی ہیں کہ اگر ہمیں ہماری لوکیشنز پہ اور اگر کسی ریفرنس سے آپ نہیں آ کے ڈراپ کر سکتے ہیں تو پاکستان اسٹوڈنٹ ایسوسی ایشن کی جو ٹیم ہے وہ ہے جو کہ لوکیشن سے سامان پک پک کر اپ کر کے لیں گے. ہمارے جو مختلف پوائنٹس ہیں وہاں پہنچاتے ہیں. تو آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ ہم میں سے کسی کو کانٹیکٹ کرنا ہے، جو پوسٹرز کے تمام نمبر موجود ہیں ریلیونٹ لوگوں کے. آپ چاہیں تو میرا نمبر نوٹ کر سکتے ہیں اس ریفرنس سے، فی الحال ٹائم شارٹ ہے میری، ہوگا 281-948-1840. اور ہم ایوری سیٹرڈے کو ہیلپ فار ریلیف اینڈ کا جو ہے ایسٹرن کا، وہاں ہم ایک ان کائنڈ ڈونیشن ڈرائیو پورے ویک سیٹرڈے. مارفانی صاحب کوئی سوال آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں شاید ان کائنڈ ڈونیشن کا؟ دیکھیں سعید بھائی، یہ اگر ہاسپٹل سپلائیز اگر اویلیبل ہوں، جیسے ہاسپٹل میں سرنجز چاہیے، بلڈ ڈرائنگ کے لیے ٹپس ہے، وہ بہت ساری ہاسپٹل سپلائیز، کیا وہ پیک کنڈیشن میں آپ لے جا سکیں گے؟ کیا اس کی ضرورت ہے؟ تو وہ میں ارینج کر سکتا ہوں فوری طور پہ انشاءاللہ. دیکھیں ہمارے کچھ اسپانسرز یا ڈونرز ہیں جن کے ڈونیشن سے ہم نے لاسٹ ایئر میئر کراچی کو ایک کنٹینر دیا تھا میڈیکل سپلائیز کا. ہمارا جو جنوری کا جو پروجیکٹ ہے اس میں ہم دسمبر یا جنوری میں مور لائکلی میڈیکل سپلائیز کا کنٹینر بھیجیں، جو کیونکہ اس کی کچھ ریکوائرمنٹس اس طرح کی ہے کہ اس میں ٹائم ڈیلے ہے فار 2 months. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم وہ تمام آئٹم اس میں انویسٹ نہیں کریں یا وہ نہیں اس وقت میں ڈالیں تاکہ ہمیں میں ان کو کنٹینر تھوڑا کو. سا ایکسپلین کر دیتی ہوں کیونکہ آپ کٹ آف ہو رہے ہیں تیز بولنے کی وجہ سے. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کنٹینر میں میڈیکل سپلائیز نہیں جا رہی لسٹ آف آئٹمس کی وجہ سے جو ایمرجنسی میں ضرورت ہے. 2 مہینے کے بعد ان کا کنٹینر جائے گا جس میں کہ وہ میڈیکل سپلائیز دیں گے. جی آپ کنٹینیو کیجیے. جی ابھی جس طرح آپ نے پکچرز ڈسپلے کی تھی یہ وہ ایونٹ ہے جو کل ہم نے آرگنائز کیا تھا شادی کے آفس پہ، اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ کمیونٹی کے لوگوں نے آ کے پارٹیسپیٹ کیا، ہمیں سامان ڈونیٹ کیا، اور ہم نے $3,400 $3,400 ہم نے ریز کیے فرام آور کمیونٹی. صرف ہمارے 4 ڈونر ایسے تھے جنہوں نے یہ اماؤنٹ دیا، اور ہم یہ تمام کیش ڈونیشن جو ہم اس وقت الائنس فار ڈیزاسٹر کے نام پہ ہم جو چیک لے رہے ہیں وہ صرف اس لیے ہے کہ جو ہم سامان کم ہو جو کمیونٹی سے نہ مل سکے وہ ہم یوٹیلائز کریں. ہمارے اس پروجیکٹ میں آپ میٹنگ میں خود موجود تھیں، کوئی ایکسپینس نہیں ہے کیونکہ یہ کنٹینر اسپانسر کیا ہے. شپنگ اور لاجسٹکس کے تمام جتنے بھی اخراجات کو ہیلپنگ ہینڈ میں کمیونٹی نے سامان دینا ہے، ہم نے شپ کرنا ہے، ہم نے ان اداروں کی ٹیک کیئر کرنی ہے، ایڈمنسٹریٹو کاسٹ جہاں سے ہم پیلٹ سامان ملے گا. ہاؤس آف چیریٹی پر بہت کام کر رہی ہیں، الیاس چودھری صاحب ہیں، سعد انصاری. ہماری لوکیشنز کو چشتی صاحب اور جی ایم چشتی صاحب اور حاضر مختار دیکھ رہے ہیں، وزیر اور آپ کچھ بڑا صاحب اس میں کمپلیٹلی انوالوڈ ہیں، ڈاکٹر ہینا سے، اور پانی کے حوالے سے ہمیں کافی ریفرنس ہے. نہ صرف ہمیں یہ کنٹریبیوشن ہسٹن سے آ رہے ہیں بلکہ مجھے خوشی ہے کہ ہمیں اپروچ کیا ہے ڈیلس کی کمیونٹی میں، ہمیں اپروچ کیا آسٹن کی کمیونٹی نے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ ٹیکساس میں ایٹ لیسٹ ٹیکساس میں جو ہماری کمیونٹی مسلم کمیونٹی ہے وہ اس کنٹینر کے پروجیکٹ میں کنٹریبیوشن ایکسٹینڈ کریں گے تاکہ ہم جلدی ہو سکے وقت سے اپنی ڈونیشن ڈرائیو کا جس طرح سے بھی اینڈ ہوتا ہے اکتوبر 30 کو اسے پیک کریں. کمیونٹی کے بہت سارے ایسے والنٹیئر ہیں جو ماشاءاللہ ہمارے ساتھ فل کوآپریٹ کر رہے ہیں، تعاون کر رہے ہیں اسے پیک کرنے میں. ایوری ویکینڈ کو اپنی سب میں ہماری جو جگہ ہے وہاں پہ آ کے ویئر ہاؤس میں ساتھ کام کر رہے ہیں. تو میں یہی درخواست کروں گا آپ ریفرنس سے کہ آپ پلیز ہیلپ کریں. آپ خود جو کر سکتے ہیں اس لسٹ میں سے اپنے گھر سے نکال سکتے ہیں وہ ہم تک پہنچائیں تاکہ وقت سے اسے پراپرلی پیک کریں. اور امید کرتے ہیں کہ یہ
आखिर में मैं ये कह दूंगा कि ये किस तरह से होगा। हमारे साथ एक Implement- कॉलर है, देखते हैं कि ये कॉलर शायद इसी बारे में बात करना चाहें। अस्सलाम वालेकुम, आप ऑन एयर हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर इसमें कोई और लोग जैसे हम लोग को हिस्सा लेना चाहें, कोई हेल्प करना चाहें, मदद करना चाहें या कुछ डोनेट करना चाहें तो आप अपना एड्रेस दिखाएं स्क्रीन पर, तो वी विल ट्राई समथिंग टू डू इट। मैं बहुत करता हूँ, यहाँ से मैं रमजान के महीने में एपैक के थ्रू किया हूँ, एहसास फाउंडेशन के लिए किया हूँ, इसमें भी करता हूँ मैं भी, मुझे करना आपको चाहिए। मैं नंबर देती हूँ, आप सईद शेख साहब का नंबर लें और इनसे आप एड्रेस ले लीजिएगा। अभी टाइम कम है हमारे पास, आप एक दफा अपना नंबर दोहरा दीजिए। मैं अपना नंबर दूँ आपको, मेरा नंबर 951 अच्छा, एक मिनट, आपका नंबर मैं ले लेती हूँ। 951 735 735 0924। ठीक है, 0924। थैंक यू सो मच। और हाँ, थैंक यू। अब मारफानी साहब, आप जल्दी से सवाल कर लें। मैं ये कह रहा था सईद भाई कि अगर ये मेडिकल सप्लाई रेडीली अवेलेबल है और डोनर वांट टू डोनेट इट, क्या हम उसको अर्ली स्टेज पे पिकअप कर सकते हैं? और क्या टॉयज वगैरह आपको मैं फौरी तौर पे दूं, बच्चों के ब्रेन न्यू, क्या उनकी तो जी। उसका भी काम आ सकता है? तो मैं फौरी तौर पे ये दो चीजें तो आपको अरेंज कर सकता हूँ। Let him- जी। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया मारफानी साहब आपकी जनरस कंट्रीब्यूशंस एक्सटेंड करने का। देखें, सिर्फ उसकी रिक्वेस्ट ये थी कि मुझे रिसेंटली या चौधरी साहब ने बताया था कि हमने कुछ मेडिकल सप्लाईज के हवाले से शिपिंग की और क्लियरेंस की रिक्वायरमेंट्स डिले हो जाती है फॉर मंथ और 2। तो उसके अलावा जितनी चीजें आप बच्चों के रेफरेंस से बच्चों की आप टॉयज दे हैं सकते हैं, और ये toys सारी दे चीजें सकते हम हैं, जी। कोशिश कर रहे हैं जितनी मिल सके, वो बहुत काम है। ठीक है, थैंक यू सो मच। और मैं अब प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। आपकी इन तमाम गुफ्तगू का आपको अप्रिशिएट करते हैं हम, Thank एज you. अ TV1 भी और एज अ कम्युनिटी भी। आपकी इन तमाम एफर्ट्स को हम अप्रिशिएट करते हैं और मैं कम्युनिटी से रिक्वेस्ट करती हूँ खुद कि आप इस काम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। सईद शेख साहब, एक दफा फिर आप अपना नंबर दोबारा दोहरा दीजिए, बिल्कुल खामोशी है। देखिए, 281-948-1840 और ये ब्रदर साद अंसारी 281-282-7010। बाकी तमाम इंफॉर्मेशन हमारी वेबसाइट्स पे हैं। आप खाली ह्यूस्टन कराची सिटी एसोसिएशन अलायंस फॉर डिजास्टर रिलीफ हेल्पिंग हैंड टाइप करेंगे तो आपको हर चीज वहां से मिल जाएगी। आखिर में रियाज बाबर साहब का वंस अगेन, फरा साहिबा, कम्युनिटी सर्विस के प्रोग्राम के खाली साहब और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमें ये अपॉर्चुनिटी दी। न सिर्फ आप और साथ इसको प्रमोट करने में मदद कर रहे हैं, बल्कि कमेटी में भी एक वॉलंटियर की हैसियत से काम कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बहुत आपका, शुक्रिया थैंक यू सर, सो thank you. मच। और मारफानी साहब, हमारे प्रोग्राम का वक्त अब खत्म हुआ चाहता है, बल्कि वो मुझे कई बार कह चुके हैं कि एंड द शो, एंड द शो। तो इसके साथ ही मैं पर्सनली रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ इस तमाम इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया पे मौजूद है। आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, आप वहाँ जाएं, इस प्रोग्राम को देखें और दोबारा हासिल कर लें वहाँ से। फरा इकबाल को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज।